بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات، اس وقت میں مزار شہید سالس قاضی نور اللہ شوستری کے مزار پہ آگرہ میں ہوں، اور جیسا کہ آپ حضرات کو علم ہے کہ پاکستان کے پشاور شہر میں پیشور قاتلوں نے شیعوں کو بری طریقے سے قتل کر دیا، خود کچھ بم حملوں میں انہوں نے شیعوں کو شہید کر دیا. میں بھرپور طریقے سے پاکستان سرکار کی مذمت کرتا ہوں، اور میں ہیومن رائٹس کمیشن اور اقوام متحدہ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ایک بورے ویل میں بچہ گر جاتا ہے تو بڑے سے بڑے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک معاملہ ہو جاتا ہے تو ہیومن رائٹس کمیٹر اور یونائٹڈ نیشن سب کھڑے ہو جاتے ہیں. مگر یہاں کے اوپر شیعوں کو بری طریقے سے قتل کیا جا رہا ہے، کبھی بچوں کو مار دیا جاتا ہے، کبھی مسجد میں حملہ کر دیا جاتا ہے، کبھی کسی طریقے سے شیعوں پر ظلم ہوتے رہتے ہیں، مگر نہ پاکستان سرکار ظالموں کو آج تک سزا دے سکی ہے، نہ ہی وہ شیعوں کی مدد کرتی ہوئی دکھ رہی ہے. لہذا میں اپیل کرتا ہوں، آپ جہاں جہاں کے اوپر ہوں، جس جس جگہ ہوں، جس جس ملک میں ہوں، جس جس شہر میں ہوں، آپ پاکستان سرکار کی بھرپور طریقے سے مذمت کریں اور ان کو لیٹرز لکھیں، ان کو ای میل بھیجیں کہ جس طریقے سے وہاں کے اوپر شیعوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اس قتل عام کو رکنا چاہیے ہے. کیونکہ یہ ایک شہید کے مزار سے میں میسج دے رہا ہوں، شہید سالس کو بھی ظالموں جابروں نے شہید کیا. وہ شہید شیعوں کو اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک شیعہ قتل ہوگا تو ایک شیعہ کم ہوگا، عزاداری کم ہوگی، مگر وہ یہ نہیں جانتے ہیں کہ جب ایک شیعہ مارا جاتا ہے تو کم سے کم اس کی 5 مجلسیں ہوتی ہیں اور مجمع جمع ہوتا ہے، لہذا ہم لاشیں اٹھاتے رہتے ہیں اور یا حسین کہتے رہتے ہیں. جیسا کہ پشاور میں آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے پشاور میں لاشیں اٹھتی رہیں اور یا حسین ہوتا رہا، لہذا ہم سب مل کے ایک دفعہ پھر پاکستان سرکار کی، عمران خان کی سرکار کی اور اس سے پہلے کی سرکاروں کی مذمت کرتے ہیں جہاں جہاں کے اوپر شیعوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے.